ناظرین سی ڈی ڈی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج صبح 21st سنچری فرنیچر کی دکان کے سیلار میں ایک لاش برآمد ہوئی. ابھی اس شخص کی شناخت نہیں کی گئی. صبح اٹھ کر 6:30 بجے واچ مین کی نظر پڑی تو دیکھا کہ ایک لاش پڑی ہوئی ہے. انہوں نے فوراً نامپلی پی ایس کو فون کر کے پولیس کو اس بات کی اطلاع دی. پولیس نے آ کر اس کو دیکھا اور لاش کی ابھی کوئی شناخت نہیں ہوئی. پولیس مصروف ہے. صبح مارننگ 6:30 کو صبح کے ٹائم پہ ادھر کا واچ مین نے نامپلی پی ایس کو فون کے فون پہ بولے ادھر ایک مرڈر ہوا, ایک لاش پڑا ہوا ہے. یہ فرنیچر شاپ ہے, 21st سنچری فرنیچر شاپ سے کمپلیکس کے اندر سیلر کے اندر ایک لاش پڑی ہو بول کے واچ مین پی ایس کو کمپلینٹ کرے. وہ پی ایس کمپلینٹ کرنے کے بعد سرکل صاحب آئے, ان کے بعد میں آیا. ادھر آنے کے بعد دیکھے تو ایک اس کو عمر رہتا ہے 25 سال رہتا ہے اس کو عمر. اس کو پیٹ میں اس کو مار دیا, اس کو چاقو سے کچھ مار دیا اس کو. اب پورے آپ دیکھیے آپ لاش پڑا ہوا ہے اور انہوں نے کون ہے کیا ہے ابھی نہیں معلوم. میں سمجھتا ہوں دونوں ایک ایک کو جانتے ہوں گے, تو مارے سے والا مر گئے سے والا وہ پچنت کے دکھ رہا ایک ایک جانتے ہیں. اس کے وجہ سے وہ ادھر آنے کے بعد بیٹھ کے اور سگریٹ وہ پینے کے بعد کچھ گڑبڑ چلا ان کے بیچ میں. میں ایسا سین دیکھے تو معلوم ہو رہا ہے اور چھوٹا ایشو میں کچھ غفلہ ہوا ادھر اس کے ساتھ ہونے کے بعد انہوں اس کو مار دیا. ہم انہوں کدھر کا ہے کیا ہے ہم انویسٹیگیشن میں چلتا ہے.